नमरूद कौन था? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब आग में फेंका तो क्या हुआ? जिब्राईल ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से क्या कहा? एक बादशाह जो खूबसूरत लड़कियों के खामद को मार देता था। जानेंगे हम इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कुरान मजीद में इरशाद है, और वो वक्त भी याद करने के काबिल है जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप आज़र से फरमाया कि क्या तू बुतों को मबूद करार देता है? बेशक मैं तुझको और तेरी सारी कौम को सरी गुमराही में देखता हूँ। सूरतुल अनाम में इरशाद है, और हमने ऐसे ही तौर पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आसमानों और ज़मीन की मखलूक़ात दिखलाईं, और ताकि कामिल यकीन करने वालों में से हो जाएं। फिर जब रात की तारीकी उन पर छा गई तो उन्होंने एक सितारा देखा। आपने फरमाया कि ये मेरा रब है, मगर जब वो गुरूब हो गया तो आपने फरमाया कि मैं गुरूब हो जाने वालों से मोहब्बत नहीं रखता। फिर जब चाँद को देखा चमकता हुआ तो फरमाया कि ये मेरा रब है, लेकिन जब वो गुरूब हो गया तो आपने फरमाया कि अगर मुझको मेरे रब ने हदायत ना दी तो मैं गुमराह लोगों में शामिल हो जाऊंगा। फिर जब आफताब को देखा चमकता हुआ तो फरमाया कि ये मेरा रब है, ये तो सबसे बड़ा है। फिर जब वो भी गरूब हो गया तो आपने फरमाया, बेशक मैं तुम्हारे शिरक से बेजार हूँ। मैं अपना रुख उसकी तरफ करता हूँ जिसने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया, और मैं शिरक करने वालों में से नहीं हूँ। और उनसे उनकी कौम ने हुज्जत करना शुरू किया। आपने फरमाया, क्या तुम अल्लाह के मामले में मुझसे हुज्जत करते हो? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इलाका बाबल जो इराक़ में वाक़या है। कुरान में आपके वालिद का नाम आज़र आया है, मगर मुफस्सरीन का ख्याल है कि क्योंकि आपकी परवरिश चचा के यहाँ हुई थी और चचा को भी बाप के बराबर समझा जाता था, इस हिसाब से आज़र आपका हकीकी वालिद नहीं था बल्कि हकीकी चचा था, जिसकी सरपरस्ती में आपने परवरिश पाई। आपके वालिद का नाम तारक था। आज़र नमरूद की हुकूमत का वज़ीर मजहबी अमूर था। इस ज़माने में बुत परस्ती आम थी और हर जगह बुतों की पूजा की जाती थी। इस मुल्क का बादशाह नमरूद था, जो खुद मुख्तार था और अपने आप को खुदा कहता था। उसका हुक्म था कि मेरी पूजा करो और मेरे ही हुक्म की तामील करो। उसका फरमान था कि मेरे ही हाथ में इज़्ज़त और ज़िल्लत है, और मेरे ही हाथ में ज़िंदगी और मौत है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की परवरिश एक मजहबी घराने बुत परस्ती में हुई। घर में भी बुत खाना था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले अपने वालिद आज़र को तबलीग की कि एक अल्लाह की इबादत करो जो सब का रब है। ये ना देख सकते हैं, ना सुन सकते हैं, ना ही नफ़ा दे सकते हैं और ना ही नुकसान दे सकते हैं। ये कौम शैतान की पैरवी कर रही है। मुझे डर है कि कहीं अल्लाह का अजाब ना आ जाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद ने जब अपने बुतों के ख़िलाफ़ बातें सुनी तो इसने कहा कि मैं तुम्हें संसार कर दूंगा। अगर तुम भलाई चाहते हो तो यहाँ से निकल जाओ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मैं अपने रब से तुम्हारे हक़ में दुआ करूँगा जो मुझ पर बड़ा रहीम है। मैं अपने रब से नाउमीद नहीं हूँ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कौम से कहा कि तुम सब गुमराही में मुब्तला हो। ये बुत ना कुछ कर सकते हैं, ना सुनते हैं और ना ही देख सकते हैं। इस पर कौम ने कहा कि हम तो अपने बाप दादा को इसी तरह इबादत करते हुए देखते थे। इस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम सब मेरे दुश्मन हो। मैं तो एक अल्लाह की इबादत करता हूँ जिसने मुझे पैदा किया है, वही मुझे खिलाता और वही मुझे पिलाता है। इस मुल्क में एक मेला लगता था। जिस दिन मेला लगा सब लोग इस मेला में शिरकत के लिए चले गए। इनके वीरान बुत खाने में कोई भी मौजूद ना था। आप लोगों की गैर मौजूदगी में इस बुत खाना में घुस गए। आपने देखा कि बुतों के सामने तरह तरह के खाने रखे हुए हैं। आपने बुतों को तंजिया कहा कि तुम इनको खाते क्यों नहीं हो, और कुल्हाड़ा लेकर तमाम बुतों को पाश पाश कर दिया, और आखिर में एक बड़े बुत को बचा लिया और कुल्हाड़ा इसके कंधे पर रख दिया और वहाँ से तशरीफ़ ले गए। जब कौम मेला से वापस हुई तो उन्होंने देखा कि तमाम बुत टूटे हुए हैं और कुल्हाड़ा एक बुत के कंधे पर रखा हुआ है। उनको समझ न आई कि यह किसकी हरकत है। इनमें एक नौजवान ने कहा कि एक नौजवान जिसका नाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम है, वो हमारे बुतों के ख़िलाफ़ बातें करता था और कहता था कि इनकी इबादत ना करो, ये सब फजूल बुत हैं। चुनाचा ये मुकदमा बादशाह नमरूद के सामने पेश हुआ
تو اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلایا اور پوچھا کہ یہ تم نے حرکت کی ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اس بڑے بت سے پوچھو جس کے کندھے پر کلہاڑا ہے۔ اگر یہ بول سکتے ہیں۔ یہ سن کر وہ شرمندہ ہوئے اور کہا یہ تو بول نہیں سکتے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہوں نے دل میں سوچا کہ ہم ہی ظالم ہیں، اور سروں کو نیچا کر کے کہنے لگے یہ تو بول بھی نہیں سکتے۔ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اگر یہ بول نہیں سکتے تو تمہیں کیا نفع دے سکتے ہیں؟ نصیحت بھی کی اور ملامت بھی کی۔ جب قوم کو کوئی جواب نہ آیا تو بادشاہ نے حکم دیا اس کو آگ میں پھینک دیا جائے، اس کو جلا کر راکھ کر دو اور اپنے معبودوں کا ساتھ دو۔ لوگ کئی روز تک ایندھن جمع کرتے رہے، بلکہ اگر کسی کو کوئی تکلیف ہوتی تو وہ یہ کہتا کہ میری تکلیف رفع ہو گئی تو میں اتنا ایندھن لا کر دوں گا۔ جب بے شمار ایندھن جمع ہو گیا تو اس کو آگ لگائی گئی۔ اب ان کے سامنے مسئلہ تھا کہ اتنی بڑی آگ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کیسے پھینکا جائے، تو انہوں نے ایک منجینک تیار کی۔ اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو رکھا اور کئی آدمیوں نے جھولا دے کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینک دیا، مگر آپ ذرا بھی نہ گھبرائے۔ ایک مشہور روایت ہے کہ جب آپ کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ کے پاس آ کر عرض کی کہ میں آپ کی کس طرح مدد کروں؟ تو آپ نے فرمایا کہ مجھے مدد کی ضرورت نہیں ہے، میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے۔ ایک اور روایت میں ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ تجھے کبھی کوئی کام جلدی میں بھی کرنا پڑا ہے؟ جس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ 2 دفعہ، ایک دفعہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا جا رہا تھا اور دوسری دفعہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں پھینکا جا رہا تھا، تو میں نے جلدی میں جا کر اس کے نیچے اپنا پر رکھ دیا اور آہستہ سے کنویں میں ایک خشک جگہ پر رکھ دیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو اللہ تعالیٰ نے آگ کو حکم دیا کہ سلامتی والی بن جا۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ جس رسی سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو باندھا گیا تھا وہ بھی جل گئی، مگر آپ علیہ السلام بالکل سلامت رہے۔ آپ کے ارد گرد وہی آگ پھول بن گئی۔ نمرود بادشاہ جو اپنے آپ کو خدا کہلاتا تھا اور لوگ اس کے ساتھ بتوں کی پوجا کرتے تھے، جب نمرود کو بتایا گیا کہ ابراہیم علیہ السلام نامی شخص ہمارے بتوں کی توہین کرتا ہے اور اس کو آگ میں بھی پھینکا گیا مگر آگ نے اس کا کوئی نقصان نہیں کیا، تو اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے دربار میں بلایا اور کہا کہ تو میرے ملک میں فتنہ پھیلا رہا ہے، تیرا رب کون ہے؟ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا کہ میرا رب وہ ہے جو وحدہ لا شریک ہے، زندگی دیتا ہے اور موت بھی اسی کے اختیار میں ہے۔ یہ سن کر مفسرین نے لکھا ہے کہ نمرود نے بھی جیل سے 2 قیدی منگوائے، جن میں ایک کو موت دینی تھی اور ایک کو رہا کرنا تھا، مگر نمرود نے کہا یہ کام تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ دیکھو، جس کو موت دینی تھی اس کو رہا کر دیا اور جس کو رہا کرنا تھا اس کو پھانسی دے دی۔ اس پر قرآن مجید میں ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا کہ میرا رب سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، تو ذرا مغرب سے نکال کر دکھا۔ تو نمرود لاجواب ہو گیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ملک سے نکلنے کا حکم دے دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ پہلے تو میرا والد ہی میرے مخالف تھا، اب تو ساری قوم اور بادشاہ بھی میرے مخالف ہو گیا ہے، تو آپ شام کی طرف روانہ ہو گئے۔ اس وقت تک صرف آپ کی بیوی حضرت سارہ اور آپ کا بھتیجا حضرت لوط ہی آپ پر ایمان لائے تھے، لہٰذا آپ نے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیا اور فلسطین کی طرف روانہ ہو گئے۔ جب آپ فلسطین پہنچے تو وہاں قحط پڑا ہوا تھا، اس جگہ رہنا مشکل ہو گیا، تو آپ وہاں سے ہجرت کر کے مصر کی طرف روانہ ہو گئے۔ ابن کثیر میں ہے کہ فلسطین میں قحط تھا، گھر میں کھانے کو کچھ نہ تھا، تو آپ بوریاں لے کر ایک دوست کے پاس گئے کہ کچھ غلہ لے آئیں، مگر جب دوست کے ہاں گئے تو وہاں بھی کچھ نہ ملا۔ آپ نے بوریوں کو خالی لانے کی بجائے اس میں ریت بھری تاکہ لوگوں کو تسلی ہو جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام دن بھر کے تھکے ہوئے سو گئے اور بوریاں ایک طرف رکھ دی۔ آپ جب صبح اٹھے تو گھر والے روٹیاں پکا رہے تھے اور اناج ملنے پر خوش تھے۔ آپ فوری سمجھ گئے یہ سب اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔ جب گھر والوں نے پوچھا کہ یہ اناج کہاں سے ملا
تو آپ نے فرمایا کہ میرے دوست نے دیا ہے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ابراہیم علیہ السلام، اگر تو مجھے دوست سمجھتا ہے تو میں بھی تیرا دوست ہوں، جس پر آپ علیہ السلام کو خلیل اللہ کا لقب ملا۔ فلسطین میں چونکہ قحط تھا، جس کی وجہ سے آپ مصر تشریف لے گئے، تو اپنی بیوی حضرت سارہ علیہ السلام سے فرمایا کہ یہاں کا بادشاہ بڑا ظالم ہے، جو بھی خوبصورت عورت ہو اس کو اپنے پاس بلاتا ہے، اگر اس کا خامد ہو تو قتل کر دیتا ہے، اگر کوئی اور رشتہ ہو تو کچھ نہیں کہتا، لہٰذا بادشاہ کو یہی بتلانا کہ میں اس کی اسلامی بہن ہوں۔ بادشاہ نے حضرت سارہ کو اپنے پاس بلایا اور برے ارادے سے اس کے نزدیک ہونے کی کوشش کی، تو اللہ تعالیٰ کی قدرت سے اس کا ایک ہاتھ شل ہو گیا۔ بادشاہ نے حضرت سارہ سے کہا کہ دعا کرو کہ میرا ہاتھ ٹھیک ہو جائے تو میں تمہیں رہا کر دوں گا۔ جب بادشاہ کا ہاتھ ٹھیک ہو گیا تو اس کے دل میں پھر سے فطور آ گیا، دوبارہ پھر اس کے ساتھ یہی ہوا۔ تیسری دفعہ ایسا ہونے پر اس کو یقین ہو گیا کہ اس کے پاس کوئی غیبی طاقت ہے، لہٰذا بادشاہ نے اپنی بیٹی حضرت سارہ کو خدمت کے لیے دے دی اور بعد میں اس کا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے نکاح کر دیا۔ تو یہ تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام اور نمرود کا قصہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید اچھی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جزاکم اللہ خیرہ۔